لوٹی گئی رقم کے تنازع پر جھگڑا، جھگڑے میں دوست نے دوست کا قتل کر ڈالا۔ تفصیلات کے مطابق سائٹ سپر ہائی وے پولیس نے ایک سٹریٹ کرمنل کو گرفتار کیا ہے جس کا نام عبد المالک بتایا گیا ہے۔ گرفتار ملزم عبد المالک کی نشاندہی پر پولیس کی جانب سے کاروائی کرتے ہوئے سرجانی سے باقر نامی شہری کا ڈھانچہ برآمد کیا گیا ہے۔ ملزم نے تفتیش میں انکشاف کیا کہ اس نے اپنے رشتہ دار باقر کے ساتھ مل کر 18 لاکھ روپے کی ڈکیتی کی تھی، مگر رقم کے تنازع پر ملزم نے فائرنگ کر کے باقر کو قتل کر دیا تھا اور لاش کو سرجانی کے علاقے میں دفنا دیا تھا، جس کا مقدمہ اغوا برائے تاوان کی دفعات کے تحت سائٹ سپر ہائی وے تھانے میں درج ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ملزم نے 18 لاکھ کی ڈکیتی کے بعد ساتھی کو قتل کر کے دفنا دیا تھا۔ لاش گرفتار ملزم کی نشاندہی پر برآمد کی گئی، جبکہ پولیس کی جانب سے مذکورہ واقعے کے حوالے سے مزید تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ تازہ ترین خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر۔